الله أكبر الله أكبر. ایک دفعہ موسیٰ علیہ السلام کے دور کی بات ہے، ایک نوجوان بہت غلط راستوں پہ چلا گیا تو لوگوں نے اس کو شہر سے نکال دیا. شہر سے نکلنا موت ہوتا تھا، باہر کوئی اسباب زندگی کوئی نہیں. چند دنوں بعد اس کے جب کھانا ختم، پانی ختم، اسباب ٹوٹے تو موت نے گھیرا ڈال لیا. اب اس نے ادھر دیکھا ادھر دیکھا، شاید کوئی میری مدد کو آ جائے، تو کوئی بھی نہیں آیا. تو جب اس نے دیکھا کہ ہوں میں بچتا کوئی نہیں ہے، تو اس نے آسمان کو دیکھا اور ایک عجب بات کہی، یا من لا تضره الذنوب ولا تنقصه المغفرة. اے وہ رب جو معاف کرنے سے چھوٹا نہیں ہوتا. سبحان اللہ، ہماری نافرمانی سے چھوٹا نہیں ہوتا اور معاف کرنے سے وہ اس کے خزانوں میں کمی نہیں آتی. مجھے سب نے چھوڑ دیا ہے، ٹائم میرا پورا ہو گیا ہے، مجھے تو معاف کر دے، لوگوں نے معاف نہیں کیا. تیرے نیک بندے کہتے ہیں تو بڑا مہربان ہے. اس کی جان نکل گئی. اللہ تعالیٰ نے موسیٰ علیہ السلام کو پیغام بھیجا کہ میرا ایک دوست جنگل میں مر گیا ہے، اس کے جنازے کا انتظام کرو اور یہ اعلان کرو جو اس کا جنازہ پڑے گا اس کو بھی معاف کر دوں. تو لوگوں نے شارٹ کٹ تو ہر لے، ہر بندہ سوچ رہے تھے سوکھا کا ملا جائے گا. وہ سارے شہر نے دوڑ لگا دی. آگے دیکھا تو وہ بدماش جس کو نکالا، وہ کہنے لگے حضرت یہ آپ کیا کہہ رہے ہیں، یہ تو وہ بدماش ہے جس کو ہم نے نکالا تھا، اور آپ کہہ رہے ہیں کہ جو اس کا جنازہ بھی پڑے گا تو بخشا جائے گا. تو موسیٰ علیہ السلام نے اللہ سے پوچھا، یا اللہ یہ کیا چکر ہے، تیرے بندے کیا کہہ رہے ہیں، آپ کیا کہہ رہے ہیں؟ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا، موسیٰ یہ ٹھیک کہہ رہے ہیں، یہ ایسا ہی تھا جیسے یہ کہہ رہے ہیں، لیکن جب اس پر موت کو میں نے نافذ کیا، جب میں نے اس کو اپنے پاس بلانا چاہا تو میں نے دیکھا کہ اس نے دائیں دیکھا اسے کوئی نظر نہیں آیا، اس نے بائیں دیکھا اسے کوئی نظر نہیں آیا. پھر اس نے مجھے پکارا. جب اس نے مجھے پکارا تو موسیٰ میری غیرت نے گوارا نہ کیا کہ جسے سب چھوڑ دیں میں بھی چھوڑ دوں. موسیٰ میری رحمت کو اتنا جوش آیا تھا اس وقت، اس نے تو صرف اپنی بخشش مانگی. اگر اس وقت وہ پوری دنیا کی بخشش مانگتا تو میں اس کے تو فیل سب کو معاف کروں. دین مشکل نہیں ہے، دین تو کریم رب کا دیا ہوا راستہ ہے، کیسے مشکل ہو سکتا ہے؟ میرا چلنے کا ارادہ کوئی نہیں. جو اتنا کریم ہو وہ مشکل، ماں بچے کو مشکل میں ڈالتا. صبح خود اس کو اسکول بھیج رہی، اسکول سے لا رہی ہے کہ اس مشکل میں اس کے لیے عزتوں کے راستے ہیں. تو میرے اللہ جیسا کریم، مہربان، ہمدرد، وہ کیسے اپنے بندوں کو مشقت میں ڈال سکتے ہیں؟ لیکن دینے کے لیے یہ سب کچھ کیا ہے، ہمیں کچھ دینے کے لیے سب کچھ کیا ہے. جب وہ کہتا یہ کرو تو کچھ دینا چاہتا ہے، جب کہتا نہ کرو تو کسی نقصان سے بچانا چاہتا ہے. اور اس امت سے اللہ کو پیار ہے، کسی امت سے ایسا پیار نہیں جیسا اس امت سے اللہ کو پیار ہے.